अल्लाह तुम अपने मिशन में कामयाब हो। इमरान खान को रिहा करवाओ, इमरान खान को रिहा करो। उसको बेगुनाह क्यों रखा हुआ है भाई? उसका क्या गुनाह? सारे खत्म हो गए उसके केस, फिर उसको रिहा नहीं करते। आखिर क्या वजह? इतना क्यों इसको डर है? हाँ, इनको क्यों इतना डर है? क्यों डर है? ये पूरा माफिया है, वो अकेला है। तुम उससे डर रहे हो? अल्लाह से डरो, उससे नहीं डरो, अल्लाह से डरो। ये तुम जुल्म पे जुल्म कर रहे हैं, जुल्म पे जुल्म कर रहे हैं। ये मेरा बच्चा जब से आया है इसके दुश्मन बने हुए। हाँ, इसने क्या करा? इसके भी दुश्मन बने हुए। कहेगा ना तुम मरोगे, मरोगे। अल्लाह तुम्हारी जिरगे में पीडीएम की जानिब से कौमी तराने के एहतराम में नहीं खड़े हुए, इस बारे में आप क्या कहेंगे? उनकी इस हरकत को कंडम करेंगे? क्या कहेंगे एज ए पाकिस्तानी? एज अ पाकिस्तानी देखिए, मैं ना जज हूँ कि किसी को मैं गलत और सही कहूँ, ना मैं वकील हूँ कि मैं किसी की वकालत करूँ। वहाँ हाल में जितने भी लोग थे कौमी तराने के एहतराम में वो खड़े हुए, और ये हर पाकिस्तानी का फ़र्ज़ है कि वो कौमी तराने का एहतराम करें, पाकिस्तानी परचम का एहतराम करें, और मुल्क में जो है आईन और कानून का एहतराम करें। ये हर पाकिस्तानी का फ़र्ज़ है। अगर फिर किसी के ग्रीवेंसेस हैं तो वो उनको सुना जाए, जिस किसी की भी हो। ये किसी की ज़ाती राय हो सकती है, लेकिन ये जरगे का पैगाम ये नहीं था। अगर किसी चीज से अगर एक यार जवाब तो पूरा करने देना मुझे यार। जी। ऐसी तमाम हरकत जिससे एंटी पाकिस्तान होने का स्मेल आए किसी को भी, वो किसी को भी नहीं करने चाहिए, क्योंकि जो लोग खैबर पख्तूनख्वा में अमन लाना नहीं चाहते, जो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को एंटी स्टेट बनाना चाहते हैं, या वहाँ पर ऐसा कोई जवाज बनाना चाहते हैं जिससे खैबर पख्तूनख्वा को नुकसान हो और वहाँ पर जो है एक दफ़ा फिर खून की होली हो, हमें किसी को भी ये मौका नहीं देना चाहिए कि वहाँ पर एक दफ़ा फिर खून की होली खेली जाए। हम पाकिस्तानी हैं, हम मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान के परचम का, पाकिस्तान के तराने का, पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती का, पाकिस्तान में जमहूरियत के हम अलम बरदार हैं, और इंशाअल्लाह ताला ये आज से नहीं, जब से पाकिस्तान बना है हम हैं। इसी तरह अभी भी हैं और इसी तरह हमेशा रहेंगे। ओके जी, बस ओके जी, थैंक यू जी। बस काफी है यार, प्लीज थोड़ी हवा भी लग रही है। दहशतगर्दों को पकड़ने का काम जिसका है उनको करना चाहिए, दहशतगर्दों को पकड़ना चाहिए और उनको जो है भरपूर सजा मिलनी चाहिए। मुंशियात फिरोशों के लिए जो है मैंने अपनी खैबर पख्तूनख्वा के जो हमारे नारकोटिक्स और एक्साइज का डिपार्टमेंट है उनकी मीटिंग की है, उनको भी कोई रियायत जो है मेरे सूबे में नहीं दी जाएगी इंशाल्लाह। मैं तो यही कहूँगा इनसे कि क्यों जिद लगाई, बच्चों की तरह जिद कर रहे हैं, छोड़ रहे नहीं है। मेरा लीडर है, मेरा कायद है, एक विजनरी लीडर है, और अगर उसकी गाइडेंस होगी तो खैबर पख्तूनख्वा मजीद तरक्की करेगा, और इनको ये पता है कि इनसे मुल्क नहीं संभल रहा। मेरा लीडर, मेरा कायद जनाब इमरान खान साहब जिस तरह कोविड के दिनों में जहां पूरी दुनिया लॉकडाउन की तरफ जा रही थी, मेरा लीडर मेरा कायद जो है वो यहाँ पर स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ गया, उस हालात में मुल्क को संभाला, तमाम जितनी भी हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स थे उनको पॉजिटिव किया, हमारा जीडीपी ग्रोथ कर रहा था, हमारा फॉरेन डेफिसिट जो है वो कम हो रहा था, हमारे फॉरेन रिजर्व ज्यादा हो रहे थे। तो एक विजनरी लीडर के साथ अगर मैं मिलना चाह रहा हूँ और वो मुझे कुछ गाइडेंस देंगे तो सुबह खैबर पख्तूनख्वा की फायदे के लिए होंगे, मिलने दें। वहाँ ऐसे मैंने जो है कोई एटमी ताकत डिस्कस करनी है कि आप लोग डरे हुए हैं, छोड़े रहने दे यार। सर अभी कॉल आई आपको, सर किसकी कॉल थी? अभी मेरे यार शायद खटक साहब इजाजत की कॉल हम सवेरे तो सीएम साहब सर जो माशाल्लाह आपने बड़ा एक शो किया, कौमी अमन जिरगा किया, और उसका मेन मकसद यही था कि खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो अमन आए।
تو اللہ آپ کے مطلب ہے وہ آپ کی کاوشوں کو کامیاب بھی اچھا کرے. لیکن اس میں ایک چیز جو ڈکلیریشن آیا, اعلامیہ آیا, اس میں یہ کہا گیا کہ سیکیورٹی فورسز کی جو چیک پوسٹ ہیں وہ ختم کی جائیں اور اختیارات زیادہ سے زیادہ پولیس اور باقی سی ٹی ڈی سی کو دیا جائے. جبکہ اگر سیکیورٹی پوسٹ مطلب آپ سامنے ہے کہ ایک نئی لہر ہم دیکھ رہے ہیں دہشت گردی کی, تو اگر چیک پوسٹ ختم کر دی جائیں تو اس سے پھر زیادہ مسائل نہیں بڑھیں گے. دیکھیے جی, ہماری جتنے بھی سیکیورٹی فورسز ہیں اگر وہ صدق کے دل سے اور جو ہیں ان کی انٹینشنز ٹھیک ہوں اور ایمان مضبوط ہو تو آپ کسی بھی فورس کو جو ہے کمزور نہ سمجھیں. ہماری جتنی بھی فورسز ہیں, چاہے وہ فوج ہیں, چاہے ہمارے پولیس ہیں, چاہے سی ٹی ڈی ہیں, تمام الحمدللہ یہ طاقت رکھتی ہے کہ کسی بھی قسم کی دہشت گردی کو وہ روک سکتی ہے. بعض چیک پوسٹ جو ہم چاہتے ہیں کہ پولیس کے حوالے ہوں, وہاں پر جو ہے یہ آلریڈی کلیئر کر چکے ہیں, اور جہاں پر جو ہے تھوڑا بہت ہمیں چانس مل رہا ہے تاکہ فوج اپنا کام کریں. فوج کا کام ہے بارڈر کی حفاظت کرنا, تو ہم ان کو اس لیے فارغ کر رہے ہیں کہ وہ بارڈر پہ جائیں اور یہاں پر جو ہماری پولیس ہے وہ اپنے چیک پوسٹ سنبھالیں. صاحب یہ بتائیے گا, کے پی میں دہشت گردی کے واقعات بھی ہو رہے ہیں, آپ چیف ایگزیکٹو ہیں صوبے کے, امن جرگہ بھی ہوا, وہاں کی حکومت کے ساتھ آپ کا کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے, تو کس طرح معاملات آگے بڑھیں گے, صوبہ کس طرح چلائیں گے آپ؟ ظاہر ہے آپ کے پاس اتنا ایکسپیرینس بھی نہیں ہے. یار یہ آپ کو کس نے بتایا کہ میری کوارڈینیشن نہیں ہے؟ سب سے پہلے ریکویسٹ میں نے کی اپنے پرائم منسٹر صاحب سے کہ میری ملاقات عمران خان صاحب سے کروائیں, انہوں نے نہیں کروائی, تو کوارڈینیشن تو میں کر رہا تھا, وہ نہیں کر رہے ہیں کہ میری ملاقات کرائیں, جو باقی معاملات یار مجھے یہ بتائیں کہ میرا لیڈر میرا قائد جناب عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان کا سب سے مقبول ترین اور قبول ترین لیڈر ہیں, اس کی وجہ سے ہمیں ووٹ ملا ہے, اس کی وجہ سے میں وزیر اعلیٰ بنا ہوں, اس کی وجہ سے جو ہے پاکستان 2018 سے لے کر 2022 تک ترقی کر رہا تھا. وہ ویژنری لیڈر ہے, اس کی ویژن کے مطابق میں چلوں گا تو مجھے پتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی خیبر پختونخوا مزید ترقی کرے گا. اگر میں اس سے ملنا چاہ رہا ہوں تو اس میں کیا قباحت ہے, کیوں مجھے ملنے نہیں دیا جا رہا؟ ملاقات نہیں ہوتی, کیا صوبہ رکا رہے گا؟ گائیڈ لائن لینی ضروری ہے نا, رکا تو ہوا نہیں ہے. افتتاح بھی ہو رہے ہیں, ترقی کے کام بھی ہو رہے ہیں, گورننس بھی ہو رہی ہے, باقی انتظامی جو معاملات ہیں وہ بھی دب کے چل رہے ہیں, لیکن ملوں گا تو. آپ نے وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ آپ ملنا چاہتے ہیں عمران خان سے, تو انہوں نے کہا تھا میں پوچھ کے بتاؤں گا, تو جن سے ان سے پوچھنا, آپ ڈائریکٹ ان سے پوچھ لیں تو ہو سکتا ہے آپ کو ملاقات کی اجازت مل جائے. دراصل میں خیبر پختونخوا کا شریف ہوں, یہ پوچھنا مجھے نہیں آتا. سر سہیل صاحب, آپ کہتے ہیں کوارڈینیشن میں تھے, اس وقت جو پہلا رابطہ ہوا تھا وہ وزیر اعظم صاحب نے آپ کو سے کیا تھا اور آپ کو مبارکباد دی تھی, جس میں آپ نے ملاقات کی تجویز دی تھی یا درخواست کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ وہ بتائیں گے. تو اس کے بعد آپ کی طرف سے کوئی رابطہ ہوا ہے, یہ آپ نے بتایا نہیں یا یہ معاملات ہیں صوبے کے, آپ نے بھی تو کوئی رابطہ کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, جب پہلی ملاقات یا پہلی بات میں اس طرح کی بات آئے تو میرے خیال میں پھر جو ہے بات کرنا نامناسب اس لیے ہے کہ اختیار کسی اور کے پاس ہے. تو ہم چاہتے ہیں اچھا جتنے بھی جمہوری طریقہ کار ہیں, کیونکہ میں جمہوری بندہ ہوں, میں جمہوریت پر بلیو کرتا ہوں, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہماری ملک میں جتنی جمہوریت مضبوط ہوگی اتنا پاکستان ترقی کرے گا. تو جتنے بھی جمہوری راستے ہیں وہ میں اپنا رہا ہوں, اور اس کے بعد جو تھوڑے بہت رہتے ہیں وہ بھی آزما لیں گے. پھر جمہوریت میں ایک اور چیز بھی ہے, پھر اس کی طرف جائیں گے. سہیل صاحب سے آرام سے. تھینک یو اوکے سر, تھینک یو سر جی, تھینک یو, اللہ حافظ, تھینک یو سر جی, آرام سے اوکے جی, تھینک یو سر, تھینک یو سر, اوکے سر, تھینک یو سر, اوکے سر, تھینک یو صاحب, عمران خان صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے وفاقی وزیر کہہ رہے ہیں کہ ایڈوانس ساتھ پر لے گا. اوکے سر, تھینک یو, اوکے سر, تھینک یو.